وصال کر کے محبت کی انتہا نہ کرے، محبت کی انتہا کرے۔ وہ انگریزی کا مقولہ ہے کہ میرج از دا ڈیتھ آف لو۔ وصال کر کے محبت کی انتہا نہ کرے، خدا کرے کہ وہ آ جائے پر خدا نہ کرے۔ وصال کر کے محبت کی انتہا نہ کرے، وصال کر کے محبت کی انتہا نہ کرے، خدا کرے کہ وہ آ جائے پر خدا نہ کرے۔ اور ہم مستعار جو سانسیں تو پھر جیا نہ کرے، ہم مستعار جو سانسیں تو پھر جیا نہ کرے، ہوا کی زد پہ جلے یا دیا جلا نہ کرے۔ ہم مستعار جو سانسیں تو پھر جیا نہ کرے، ہم مستعار جو سانسیں تو پھر جیا نہ کرے، ہوا کی زد پہ جلے یا دیا جلا نہ کرے۔ اور دوبارہ راہ پہ آنے میں عمر لگتی ہے، دوبارہ راہ پہ آنے میں عمر لگتی ہے، ہمارا قافلہ چلتا رہے رکا نہ کرے۔ دوبارہ راہ پہ آنے میں عمر لگتی ہے، ہمارا قافلہ چلتا رہے رکا نہ کرے۔ اب پرندہ راہ بھٹکتا نہیں کبھی اپنی، پرندہ راہ بھٹکتا نہیں کبھی اپنی، پرندہ راہ بھٹکتا نہیں کبھی اپنی، تو کیوں پرندے کو انسان رہنما نہ کرے، تو کیوں پرندے کو انسان رہنما نہ کرے۔ سنے ہر ایک کی باتیں بینہما کو سکوں، ہر ایک کی باتیں بینہما کو سکوں، سنے ہر ایک کی باتیں بینہما کو سکوں، یقین ہر ایک کی باتوں پہ کر لیا نہ کرے۔ سنے ہر ایک کی باتیں بینہما کو سکوں، یقین ہر ایک کی باتوں پہ کر لیا نہ کرے۔ گرہ سے باندھ لے ہر شخص میری باتوں کو، گرہ سے باندھ لے ہر شخص میری باتوں کو، نصیحتیں میری سن سن کے مذاقہ نہ کرے۔ گرہ سے باندھ لے ہر شخص میری باتوں کو، نصیحتیں میری سن سن کے مذاقہ نہ کرے۔ اور شعر اس کیا ہے کہ خود آپ بخش دے مجھ کو خدا تو خود قبول، خود آپ بخش دے مجھ کو خدا تو خود قبول، کوئی بھی شخص میرے واسطے دعا نہ کرے۔ خدا آپ بخش دے مجھ کو خدا تو خود قبول، خود آپ بخش دے مجھ کو خدا تو خود قبول، کوئی بھی شخص میرے واسطے دعا نہ کرے۔ اور مختص کیا ہے کہ زباں خیال و مضامی کے ہیں غنی غالب، زباں خیال و مضامی کے ہیں غنی غالب، سخنوری میں کوئی بھی مقابلہ نہ کرے۔ زباں خیال و مضامی کے ہیں غنی غالب، سخنوری میں کوئی بھی مقابلہ نہ کرے۔ تھوڑی تالی تھی اس میں، اس لیے معافی۔ مختصر سی مطلب کیا ہے کہ خدا کا فضل ہے مجھ پر، خدا کا فضل ہے مجھ پر، خدا کا فضل ہے مجھ پر کہ سر والوں کے سر والوں میں سرور ہوں، خدا کا فضل ہے مجھ پر کہ سر والوں میں سرور ہوں، بہت اچھوں سے اچھا ہوں میں، بہت تیروں سے بہتر ہوں۔ خدا کا فضل ہے مجھ پر کہ سر والوں میں سرور ہوں، بہت اچھوں سے اچھا ہوں میں، بہت تیروں سے بہتر ہوں۔ کبھی شعلہ کبھی شبنم، کبھی پتھر کبھی اخگر، کبھی شعلہ کبھی شبنم، کبھی پتھر کبھی اخگر، کبھی میں فاختہ بے پر کبھی شاہین شہ پر ہوں، کبھی میں فاختہ بے پر کبھی شاہین شہ پر ہوں۔ اور شعر کیا کہ ایک قطرہ جمع ہو کر سمندر جیسے بنتا ہے، ایک قطرہ جمع ہو کر سمندر جیسے بنتا ہے، پیادہ ہوں اکیلا میں مگر دیکھو تو لشکر ہوں۔ ایک ایک قطرہ جمع ہو کر سمندر جیسے بنتا ہے، پیادہ ہوں اکیلا میں مگر دیکھو تو لشکر ہوں۔ اب مرادوں کے گوہر مجھ کو ملے لیکن تگو دو سے، مرادوں کے گوہر مجھ کو ملے لیکن تگو دو سے، کہ خود بہرے تمنا کا میں ایک اچھا شناور ہوں، کہ خود بہرے تمنا کا میں ایک اچھا شناور ہوں۔ اور حقیقت کیا ہے میری اے فرشتوں میں بتاتا ہوں،
حقیقت کیا ہے میری اے فرشتوں میں بتاتا ہوں، اگرچہ بت ہوں حاضر کا مگر میں خود بھی حاضر ہوں، اگرچہ بت ہوں حاضر کا مگر میں خود بھی حاضر ہوں، اور جھکوں دنیا کے آگے کیوں کہوں اللہ کا بندہ، جھکوں دنیا کے آگے کیوں کہوں اللہ کا بندہ، مجھے محشر کا ڈر کیوں ہو غلام شاہ محشر ہوں، مجھے محشر کا ڈر کیوں ہو غلام شاہ، جھکوں دنیا کے آگے کیوں کہوں اللہ کا بندہ، مجھے محشر کا ڈر کیوں ہو غلام شاہ محشر ہوں، اور ادب میں حیثیت کیا ہے میری معلوم ہے مجھ کو، ادب میں حیثیت کیا ہے میری معلوم ہے مجھ کو، میں طالب علم اردو کا بہت ناچیز و احقر ہوں، ادب میں حیثیت کیا ہے میری معلوم ہے مجھ کو، میں طالب علم اردو کا بہت ناچیز و احقر ہوں، اور اس محفل کی مناسبت سے مقتا ہے کہ میری کٹیا فروزہ ہے ادب کے ماہتابوں سے، میری کٹیا فروزہ ہے ادب کے ماہتابوں سے، قداور شاعروں میں آج غالب میں قداور ہوں، قداور شاعروں میں آج غالب میں قداور ہوں۔ اور اس کے بعد میں گزارش کرتا ہوں جناب سعید کانپوری صاحب سے،